وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى. आइए यहां से स्पेलिंग करते हैं. वाव जबर व हमजा नून जेर इन नून जबर न व इन लम जबर ल नून अलिफ जबर न लना व इन लना लम लम जबर लल हमजा कड़ा जबर अ लल अ खाजर खी را زبر را تا زبر تا و این لنا للآخرت واو لام زبر وال همزه واو پیش او لام کھڑا زبر لا والاولا و این لنا للآخرت والاولا فا زبر فا همزه نون زبر ان ذا را زبر ذر فانذر تا پیش تو کاف میم پیش کم فانذرتکم نون الف زبر نا را دو زبر رن نارن تا زبر تا لام ظ زبر لظ ظ كر زبر ظ فأنذرتكم نارا تلظى لام ألف زبر لا ياس قاد زبر يس لام كر زبر لا لا يس لا ها ألف زبر ها وشوتي مده لا يصلاها همزة لام زير إل لام لام زبر لل إل ال همزة شين زبر أش قاف زبر قاف لا يصلاها إلا الأشقى. ناظرين جب آپ یہاں وقف کریں گے تو اسی طرح پڑھیں گے اور اگلی آیت کے ساتھ جب آپ ملا کر پڑھیں گے قلدی پڑھا جائے گا اور جب آپ یہاں آیت ختم کرنے کے بعد وقف کریں گے تو پھر آپ الف کے اوپر زبر لگائیں گے تو سپیلنگ کرنے میں حمزہ لام زبر ال پڑھیں گے لام زبر لا اللہ ذال یا زیر ذی الذی کاف ذال زبر کذ ذال زبر ذا کذ با زبر با كذب واو زبر و تا زبر تا و تا واو لام زبر وال لام كرا زبر لا و تا ولا الذي كذب و تا ولا واو زبر و سين زبر سب و سب يا پیش يو و سا يو جيم نون زبر جن نون زبر نب وسيو جن بابش بو هلام زبر هل وسيو جن بو هل حمزة تا زبر أت قاف زبر قاف أت قاف وسيو جن بو هل أت قاف. ناظرین یہاں بھی اگر آگے ملا کر پڑھیں گے تو اسی طرح پڑھیں گے جیسے ہم نے آپ کو یہاں بتایا. بغیر
آیت ختم کرنے کے بعد جب وقف کریں گے تو پھر آپ الذی پڑھیں گے، ملا کر قلذی پڑھیں گے، حمزہ لام زبر ال لام زبر لا ال ذال یا زیر ذی الذی یا حمزہ پیش یو تا یا زیر تی یو تی میم الف زبر ما لام زبر لا ہا الٹا پیش ہو ما له الذي يؤتي ما له یا زبر یا تا زبر تا یا تا ز کاف زبر ز کاف کھڑا زبر کا یتزکا الذي يؤتي ما له يتزكى واو زبر و میم الف زبر ما وما لام زیر لی حمزہ زبر اب لی اب ح زبر حب لی احب دال دو زیر دن لی احدین عین نون زیر عین دال زبر دب ہا الٹا پیش ہو وما لی احدین عین میم نون نون زیر من نون عین زیر نیع من نیع میم زبر ما تا دو زیر تین من نعمت تا جیم پیش تجھے زا کھڑا زبر زا چھوٹی مد ہے اوپر وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. سپیلنگ کرتے ہیں یہاں سے، حمزہ لام زیر ال لام با زبر لب ال لب تا زیر تی غائن الف زبر غا حمزہ زبر اب ال لب تی غا اب بڑی مد ہے واو جیم زبر وج حاضر ہی وج ہی را با زبر رب با زیر بی رب بی ہا لام زیر اہل رب اہل حمزہ عین زبر اع لام کھڑا زبر لا الا ابتغاء وجہ ربہ الاعلا واو زبر و لام زبر لا ولا سین واو زبر سو فا زبر فا وَلَا سَوْفَ يَا رَا زَبَرْ يَرْ دَوْتْ کھڑا زَبَرْ دَوْتْ يَرْ دَوْتْ وَلَا سَوْفَ يَرْ دَوْتْ دوبارہ پڑھتے ہیں حضر میں إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. تو ناظرین آج کے سبق کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ کل ایک نئے سبق کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.